15 अगस्त 1947 में हमारा मुल्क आजाद हुआ। हम और आप मिलकर आजादी की जश्न मनाते हैं। जो कहीं भी रहता है वो आजादी की खुशी मनाता है। हिंदुस्तान में बसने वाले हर शख्स खुशी मनाता है, लेकिन गौर करने की बात है कि ये आजादी हमें किस तरह मैसर हुई है। ये हमको मालूम होना चाहिए कि आजादी में उलमाए इकराम और मुसलमानों का क्या किरदार रहा। हमारे अकादरीन, हमारे उलमा क्या जंगे आजादी में क्या किरदार रहा, ये हमें और आपको मालूम होना चाहिए। हमारी नई नस्लों को मालूम होना चाहिए कि हिंदुस्तान की जंगे आजादी में उलमाए इकराम और मुसलमानों का किरदार क्या रहा। हमें नई नस्लों को बताना है, वरना कुछ लोग ऐसे हैं जो हिंदुस्तान की जंगे आजादी की तारीख को मस्त कर रहे हैं, उसको मिटाना चाहते हैं। जंगे आजादी की तारीख पर अंग्रेज मुअर्रिख की भी किताब है। हमारे उलमाए कलाम ने भी जंगे आजादी पर तारीख लिखी है। हम उसका मुताला करें और अपनी नई नस्ल को जंगे आजादी की तारीख से रुशनास कराएं। उनको बताएं कि इस जंगे आजादी में हमारे उलमाए कलाम और मुसलमानों का किरदार क्या रहा। जंगे आजादी की तारीख लंबी है, जुमा का वक्त मुख्तसर होता है। 20-25 मिनट में बात को खत्म करना पड़ता है। मैं चंद नुकात पर रोशनी डालूंगा और इशारा करते हुए चला जाऊंगा। आप तारीख का मुताला कीजिए, अपने बच्चों को हिंदुस्तान की तारीख से वाकिफ कराइए, ये जरूरी है। 1448 में ये अंग्रेज हिंदुस्तान आया। 1601 में अंग्रेज का एक वक्त तिजारत के सिलसिले में वास्को डी गामा के जरिए कलकत्ता के साहिल पर पहुंचा। उस वक्त बादशाह हिंदुस्तान का जहांगीर था। उसके अंदर सियासी समझबूझ नहीं थी। उसने अंग्रेज को यहाँ तिजारत के सिलसिले में जो आए, अंग्रेज ने ये मुतालबा किया, ये दरखास्त की कि हम यहाँ तिजारत के सिलसिले में आए हैं, हमारा कोई मकसद नहीं है। हम यहाँ तिजारत करेंगे, यहाँ के रुपये पैसे को बरतानिया की मंडी में ले जाएंगे और हिंदुस्तान में लगाएंगे। और उन्होंने एक कंपनी कायम की, ईस्ट कंपनी, ये कायम किया। और बादशाह जहांगीर ने अंग्रेज को सहूलतें दी, इजाजत दे दी और इलाकों के इलाके उनके सुपुर्द कर दिए कि ये लोग, यहाँ तुम्हारी हुकूमत है, यहाँ तुम फैसला करना, यहाँ तुम रहो। लेकिन जहांगीर को भी नहीं मालूम था कि इनका दजल क्या है, फरेब क्या है। ये धोखा देते हैं, ये धोखेबाज हैं। चुनांचे वो आए और तिजारत शुरू की।
سے پہلے ان کے 4 بڑے بڑے ریاستوں میں ان کی حکومت قائم ہو گئی۔ 1702 میں عارف باللہ امام اولیاء شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ عبد الرحیم کے گھر پیدا ہوئے۔ یہ عبد الرحیم شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم ہیں۔ جب انہوں نے آنکھیں کھولی اور دیکھا یہ برد صغیر میں جتنے مکاتب فکر کے لوگ ہیں سب کی حدیث سند شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے جا کر ملتی ہے، چاہے وہ سنی مکتب فکر کے ہوں یا شیعہ مکتب فکر کے ہوں یا کسی بھی مکتب فکر سے وہ تعلق رکھتے ہیں، ان کا سند حدیث شاہ ولی اللہ سے جا کر ملتا ہے۔ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ مکہ مکرمہ کا سفر کرتے ہیں اور شیخ ابو طالب سے علم حاصل کرتے ہیں، حدیث کا علم حاصل کرتے ہیں، پھر وہاں سے آتے ہیں اور ہندوستان میں سب سے پہلے حدیث کا آغاز شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا۔ ان کے 4 صاحبزادے تھے، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ رفیق الدین رحمۃ اللہ علیہ، شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ 4 صاحبزادے تھے، چاروں مفسر قرآن تھے۔ سب سے پہلے قرآن کا ترجمہ لکھا، تفسیر لکھی، اور اگر شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے ترجمے کو عرب عمارت نے بھی اس کو تسلیم کیا ہے، اگر ان کے ترجمے سے قرآن کا ترجمہ نہیں ملتا تو متحدہ عرب عمارت اس کو ضبط کر لیتا۔ تو یہ مفسر تھے۔ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اس سے پہلے بنگال کی سرزمین اور پلاسی کا میدان نواب سراج الدولہ نے 1751 میں انگریزوں کے خلاف آواز بلند کی اور پلاسی کے میدان میں انگریزوں سے مقابلہ کرتے ہوئے 1757 میں جنگ شہادت نوش فرمائی۔ پھر جب نواب سراج الدولہ شہید ہو گئے تو اب یہ انگریز سمجھے کہ اب ہمارا راستہ صاف ہے، اپنا قدم پھیلانے لگے۔ پھر آگے 1792 میں حیدر علی کے یہاں ایک لڑکے کی ولادت ہوتی ہے جس کا نام ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ میسور کی دھرتی پر انگریزوں سے مقابلہ کرتے ہوئے، اور ان کا ایک جملہ ہے کہ شیر کی ایک
जो छोटे छोटे नवाब बचे हुए थे वो भी अंग्रेज के पीछे पीछे हो लिए, कोई बोलने के लिए तैयार नहीं था। हालात नागुफ्ता के थे। ऐसे हालात में बुनिया नशीन उलमाए किराम अंग्रेजों के मुकाबले में आए और अंग्रेज के खिलाफ फतवा दिया। फतवा देने की दूर की बात, अंग्रेज के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठा सकता था। हमारे अकादरीन ने उस वक्त जो मुहद्दिस थे अपने अपने मसनदे दर्स पर बैठकर कुरान और हदीस का दर्स दे रहे हैं और इधर अंग्रेज के खिलाफ फतवा दे रहे हैं। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ये भाग लिया और उनको ये एहसास हुआ कि अगर इस्लामी तखस्सुस को बरकरार रखना है, इस्लामी तहजीब और तमद्दुन को बरकरार रखना है, हिंदुस्तान की तहजीब को बरकरार रखना है, उसके तमद्दुन को बरकरार रखना है, तो इस्लामी तशक्कुक, इस्लामी तहजीब, इस्लामी तमद्दुन और मुल्क की जो तहजीब और तमद्दुन की बका के लिए अंग्रेजों से मुकाबला करना पड़ेगा। अंग्रेजों के खिलाफ फतवा दिया। अंग्रेजों ने शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह को तरह तरह की अज़ियतें पहुंचाई, आपके ऊपर जुल्म और इस्तिबदाद का पहाड़ तोड़ा, लेकिन अल्लाह ने उस मर्द मुजाहिद को तक़वा का, तहारत का, सब्र का, इस्तिकामत का पहाड़ बना दिया। वो अपने फतवे से पीछे नहीं हटे। शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का जन्म 2 साल में इंतकाल हो गया 1824 में। शाह साहब के खुसूसी तरबियत याफ्ता सैयद अहमद शहीद राय बरेली रहमतुल्लाह अलैह और आपके भतीजे शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को इसकी बागडोर दी। बागडोर सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के हाथ में। ये जो शाह साहब के खुसूसी तरबियत याफ्ता थे, शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इनकी तरबियत की, इनको बनाया और जंगे आज़ादी के लिए इनको सजाया संवारा। और ये हजरात अंग्रेजों के खिलाफ तदबीर करते हैं और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह एक तहरीक चलाते हैं। ग्वालियर के राजा को खत लिखा जिनका नाम था राजा महेंद्र प्रताप कि हम अंग्रेजों का मुकाबला करें, मिलकर एक होकर मुकाबला करें। ये एक ऐसी तहरीक थी कि जो हिंदुस्तान में बसने वाले, रहने वाले थे, सबके लिए ये जरूरी था कि सब मिलकर अंग्रेज का मुकाबला करें। चांचे सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह को ये मालूम हुआ कि जो रंजीत सिंह है ये मुसलमानों पर जुल्म और इस्तिबदाद का पहाड़ तोड़ता है, मुसलमानों पर जुल्म करता है, मुसलमानों को अज़ियतें देता है, तो राय बरेली से एक काफिला लेकर चलते हैं और बालाकोट की पहाड़ी पर पहुंचते हैं। शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह भी साथ होते हैं। दोनों हजरात बालाकोट की पहाड़ी में अंग्रेज का मुकाबला करते हुए जाने शहादत नौश फरमाते। शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को गुस्ताखे रसूल कहा जाता है। एक गैर मुस्लिम ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी थी, तो शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने कसम खा ली थी कि मैं जब तक तेरा सर कलम नहीं कर दूंगा मैं नहीं मरूंगा, और उसको मार कर तब शहीद हुए। यह आशिक़ रसूल थे। हमें इन बुजुर्गों की कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला इन बुजुर्गों पर अपनी रहमत कामिला नाज़िल फरमाए। वहां बालाकोट की पहाड़ी में शहीद हो गए। अब ये अंग्रेज समझे कि अब ये हमारा कुछ नहीं कर सकते।
سید الطائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، اور علماء کی لمبی فہرست ہے، وہاں اس وقت اس کو شمار نہیں کیا جا سکتا، کہیں موقع ملے گا تو اس کو شمار کیا جائے گا۔ میٹنگ ہوئی، سب کے حوصلے پست تھے۔ اس وقت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے تاریخی جملہ کہا تھا کہ ہماری تعداد غازیان بدر سے کم ہے، لوگوں کے اندر حوصلہ پیدا ہو گیا، ہمت میں حوصلہ پیدا ہو گیا، ان کی ہمت بڑھ گئی، ان کے جذبات ولولہ اور اچھال مارنے لگے، سب تیار ہو گئے۔ 2 محاذ بنائے گئے، ایک کی قیادت حضرت مولانا جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ کے سپرد تھی، اور دوسرا شاملی مرچ کا میدان جس کی قیادت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ سپرد تھی۔ اس جنگ میں حافظ ظالم شہید ہوئے، حضرت مولانا قاسم رحمۃ اللہ علیہ زخمی ہوئے، مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ زخمی ہوئے۔ اس جنگ میں بھی ناکامی ہوئی۔ اس جنگ میں جب ناکامی ہوئی تو اب مسلمانوں کے اور علماء کرام کے حوصلے پست ہو گئے۔ انگریز نے یہ سوچا کہ ہم نے مسلمانوں کی کمر کو توڑ دیا، ان کے حوصلے کو پست کر دیا، ان کے ریڑھ کی ہڈی کو توڑ دیا، اب یہ ہمارے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے۔ اس دور میں مسلمانوں پر جو قتل و غارت گری کا بازار گرم کیا جاتا ہے، ہزارہ ہزار علماء کرام کو تختے دار پر لٹکا دیا جاتا، سید الطائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ وہ حجاز کا سفر کرتے ہیں، وہ وہاں چلے جاتے ہیں۔ حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف انگریز نے وارنٹ جاری کیا کہ ان کو گرفتار کیا جائے۔ حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے بے خلاف تھا، لیکن 3 دن سے زیادہ روپوش نہیں تھے، چھپے نہیں تھے۔ لوگوں نے کہا حضرت آپ کیوں باہر نکل آئے؟ آپ کو تو اندر رہنا چاہیے، چھپے رہنا چاہیے۔ حضرت نے کہا کہ میں 3 دن سے زیادہ نہیں چھپ سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں 3 دن سے زیادہ نہیں چھپے۔ یہ عاشق رسول ہیں، ان کی قدر کرنا چاہیے، ہمیں علماء کرام کی تاریخ کو پڑھنا چاہیے اور اپنی نسل کو بتانا چاہیے، ورنہ کوئی نہیں بچے گا جو نئی نسل کو جنگ آزادی کی تاریخ بتا سکے۔ ہمارے اکابرین نے، ہمارے علماء کرام نے کیا قربانیاں پیش کی ہیں، ہمیں اس کو معلوم ہونا چاہیے اور نئی نسل کو بتانا چاہیے۔ بہرحال یہ ناکامی ہوئی، انگریز کے پاس وسائل تھے، ذرائع تھے، سامان تھے، وہ یہ کرنے لگے کہ جو بچے تھے ان کو یہ پڑھاتے تھے، اسکول میں داخلہ کرتے تھے، اور اپنے عیسائی جو مذہب ان کا تھا ان کو اس میں لے جاتے تھے۔ ہمارے اکابرین نے یہ سوچا کہ کیوں ہم نہ جو غریب بچے ہیں، جو یتیم ہیں، ہم ان کو پڑھائیں گے، مفت میں تعلیم دیں گے، اور ہم ان کو سنواریں گے اور سجائیں گے اور انگریز کے خلاف تیار کریں گے۔ یہ خفیہ سازشیں کی گئی۔ اسی وجہ سے ٹھیک 10 سال کے بعد 1857 کی جنگ میں جو ناکامی ہوئی، اس کے ٹھیک 10 سال کے بعد 1868 کے آغاز اور 1866 کے آخر اور 1866 کا آغاز میں دارالعلوم کی داغ بیل ڈالی، دارالعلوم کی بنیاد رکھی اور یہ مدرسہ قائم کیا، اور بھی بہت سارے مدرسے قائم ہوئے، شاہی مراد آباد، سہارنپور، اور بھی بہت سارے مدارس کا قیام عمل میں آیا۔
وہ یہ تھا کہ ہم ان بچوں کو پڑھائیں گے، قال اللہ قال رسول کی تعلیم دیں گے، قرآن کی تعلیم دیں گے اور ان کو مجاہد بنائیں گے۔ چنانچہ دارالعلوم کی بے تعلیم، دارالعلوم کا بنیاد رکھا اور ایک انار کے درخت کے نیچے ایک شاگرد اور ایک استاد۔ پھر چند سال کے بعد حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو جاتا۔ اس سے پہلے ایک جمعیت قائم کی، جمعیت ثمرۃ التربیت، یہ قائم کی، یہ خفیہ جمعیت تھی، یہ جماعت تھی، اس میں انگریزوں کو کام خبر نہیں ہوا۔ پھر کسی وجہ سے پتہ لگ گیا تو یہ جمعیت بھی ختم کر دی اور پھر جمعیت قائم کی، جمعیت الانصار۔ جمعیت الانصار کے بینر تلے ایک دیوبند میں اجلاس ہوا، اس کا نام دیا جلسہ دستار بندی۔ جو دارالعلوم کے فارغین تھے، جو دارالعلوم سے تعلیم حاصل کر چکے تھے اور جس خطے میں، جس گاؤں میں وہ جا کر دین کی خدمت کر رہے تھے، شیخ الہند مولانا محمد الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو جمع کیا۔ یہ شیخ الہند مولانا محمد الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ کون؟ یہ عزم کا، استقامت کا، صبر کا، تقویٰ کا، طہارت کا پہاڑ تھا۔ اس نے وہ کارنامے انجام دیے کہ رہتی دنیا تک اس کو یاد کیا جا سکتا ہے۔ جو تحریک چلائی، دیوبند میں اجلاس ہوا، سارے فارغین دارالعلوم کے جمع ہوئے اور ان کے سروں پر دستار باندھی جا رہی تھی، لیکن انگریزوں کے خلاف سازشیں کی جا رہی تھی۔ ان کو بتایا جا رہا تھا کہ وہ جہاں جائے، جہاں دین کی خدمت کر رہے ہیں، انگریزوں کے خلاف لوگوں کا ذہن بنائے، ان کے خلاف میدان میں آئے۔ چنانچہ یہ رہتے کرتے اس وقت تو کانگریس کا وجود بھی نہیں تھا۔ 1885 میں کانگریس یہ قائم ہوئی۔ یہ سلسلہ چلتا رہا۔ پھر شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے ریشمی ارمال کی تحریک چلائی۔ اگر وہ تحریک کامیاب ہو جاتی، یہ ایک دم قریب تھا کہ یہ تحریک کامیاب ہو جائے، کسی ایسے کے ہاتھ لگا کہ اسی نے اس راز کو افشا کر دیا۔ جو اللہ کو منظور ہوتا ہے، جو تقدیر الہی ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے۔ چنانچہ آپ کو 1916 میں آپ حجاز مقدس کے سفر پر گئے، جو حج کرنے کے لیے گئے تھے، وہاں سے آپ کو گرفتار کر لیا گیا اور مالٹا کی جیل میں تھے۔ تقریباً 3.5 سال وہ مالٹا کی جیل میں تھے۔ وہاں سے آئے تب بھی وہ حوصلہ، وہ جذبہ، وہ ہمت ختم نہیں ہوا تھا۔ وہی جذبہ، وہی حوصلہ تھا اور انگریز کے خلاف میدان میں تھے۔ شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ آزادی کی باغ دور شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے سپرد کیا جاتا ہے۔ بالآخر یہ ملک، ہمارا ملک ہندوستان 15 اگست 1947 میں آزاد ہوا۔ یہ اتنی قربانیوں کے بعد، ان قربانیوں سے ہمیں آزادی میسر ہوئی۔ تقریباً 150 سال تک انگریز نے یہاں حکومت کی۔ یہ ہماری قربانی ہے۔ ہم یہ آزادی کا جشن جو مناتے ہیں، ان قربانیوں کے طفیل میں مناتے ہیں۔ پھر مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا جوہر علی، مولانا شوکت علی اور بھی جو گاندھی جی اور بھگت سنگھ یہ سب بھی ساتھ میں تھے، لے دے کے 15 اگست 1947 میں یہ ہمارا ملک آزاد ہوا۔ ہم نے آزادی کی سانس لی۔ انگریز کل بھی ہمارا دشمن تھا، علماء کا دشمن تھا، آج بھی وہ ہمارا دشمن ہے، علماء کا دشمن ہے، اور وہ دشمنی وہاں سے ادا کر رہا ہے۔ وہ اپنے چیلوں کو چھوڑ رکھا ہے اور وہ علماء کرام پر اور مشائخ اعظام پر
जो सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं। अगर हमें आज़ादी की सांस लेनी है तो हम अपने किरदार को, अपनी सीरत को सुधार लें। अगर हम अपनी किरदार और सूरत को नहीं सुधारेंगे तो इससे अबतर और दिगर गुण हालात आएंगे, हालात बहुत खराब होंगे। हम अपने आमाल को सजाएं, संवारें और अल्लाह की तरफ रुजू करें और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत पर अमल करें, तब ये हालात सुधरेंगे। बनी इस्राइल का वाक़या पढ़ लीजिए, कुरान पाक में मौजूद है। जो कुरान का तर्जुमा पढ़ते हैं और तफसीर पढ़ते हैं उनको मालूम होगा कि जब बनी इस्राइल की बदआमालियाँ बढ़ी तो अल्लाह ताला ने ऐसे बादशाह को मुसल्लत किया जो उनको तिक्का रोटी कर डाला। जब उन्होंने अल्लाह से तौबा की, अल्लाह के तरफ रुजू हुए तो उनके हालात सुधरे। अगर हम नहीं सुधरेंगे तो इससे भी अबतर हालात आएंगे। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और सबको अपनी मर्जियात पर चलने की तौफीक अता फरमाए और जंग आज़ादी में जो मुसलमानों का, उलमाए किराम का जो किरदार है वो अपनी नई नस्ल को बताएं। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाह।